اب بلا تاخیر میں اردو سپیچ کے لیے ہمارے معزز اور محترم مہمان مفتی محمد فاروق علوی صاحب جو یو کے اسلامک مشن سپارک بروک اسلامک سینٹر برمنگم میں امام اور خطیب کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں مفتی صاحب واقعی وہاں کی ایک وحدت کی ایک علامت ہے جتنے بھی وہاں دیگر مکاتب فکر کے مساجد ہیں ان سب کے ساتھ مفتی صاحب کا بہت گہرا تعلق ہے خواہ وہ بریلوی ہو دیوبندی ہو اہل حدیث ہو اور اسی اسلامک سینٹر کے اندر قاضی محترم صاحب کے قیادت میں وہاں ایک پروگرام ہوا تھا اور وہاں سے ایک پاکستان رابطہ کونسل کا بھی آغاز ہوا تھا جس میں اس تمام مکاتب فکر کے لوگ شریک ہیں تو اس وجہ سے مفتی صاحب کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ الحمدللہ یو کے اسلامک مشن کے جہاں بھی مراکز اور سنٹرز ہیں وہاں وہ کوئی فرقواریت کی بات نہیں کرتے الحمدللہ اس وجہ سے ہمارے مساجد کے اندر تمام مکاتب فکر کے لوگ نماز کے لیے آتے ہیں اور ہمارے باتوں کو بھی سنتے ہیں یہ الگ بات ہے کہ وہ اپنی بات کو نہیں چھوڑتے لیکن بہرحال ہم نے کبھی بھی ایسی بات نہیں کی ہے کہ ہم ان کے دل آزاری کریں بہرحال ان پروگرامات کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ ہم بھی اس مناسبت سے محرم کے اس پیغام کو کربلا کے پیغام کو اپنے بھائیوں کے سامنے پیش کریں اور ان کے ساتھ شیئر کریں اس لیے ہم نے اپنے محترم مہمان مفتی محمد فاروق علوی صاحب کو برمنگم سے مدعو کیا ہے تاکہ وہ آپ کے سامنے اپنے عالمانہ انداز میں پیغام کربلا کا جو میسج ہے وہ آپ کے سامنے پیش کرے میں بلا تاخیر مفتی محمد فاروق صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اور آپ کے سامنے میدان کربلا کے حوالے سے اور اس محرم کے حوالے سے اپنی گفتگو رکھے الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى الآية صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محترم مکرم حضرت مولانا عبید الرحمن صاحب حاضرین مجلس خواتین و حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس موضوع پر مجھے گفتگو کے لیے یہاں حاضری کا حکم دیا گیا ہے یہ ایک بڑا وسیع موضوع ہے 30-40 منٹ کی مختصر وقت کے اندر اس موضوع کا حق ادا کیا جانا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے لیکن میں کوشش کروں گا کہ اپنے وقت کے اندر اس سلسلے میں چند ضروری باتیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ سکوں ان میں ایک تو حضرت حسین کے فضائل ہیں کہ وہ کس مرتبے اور مقام کی شخصیت تھی اور دوسرا کہ ان کا مقصد کیا تھا یہ کربلا کیوں بپا ہوئی کیوں نکلے وہ کیا یہ کوئی بغاوت تھی وقت کی حکومت کے ساتھ ان کے خلاف حکومت وقت کے ساتھ ٹکراؤ تھا اقتدار کی رسہ کشی تھی مسئلہ کیا تھا کس چیز نے ان کو مجبور کیا کہ انہوں نے
گھر کی امن سکون اور چین کی زندگی چھوڑ کر کے وہ عراق پہنچے اور وہاں سارا خاندان ذبح ہو گیا. اور تیسری چیز یہ ہے کہ کربلا کے اس واقعے سے اور حضرت حسین کی اس داستان سے ہمیں پیغام کیا ملتا ہے, امت کو کیا اختیار کرنا چاہیے. مختصر سا فقرہ اگر آپ ذہن میں رکھ لیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مقصد اور پیغام دونوں چیزیں اس کے اندر آ جاتی ہیں. وہ کسی نے کہا ہے کہ اس دار و رسم کی محفل میں حق کہنے کا دستور نہیں, اس دار و رسم کی محفل میں حق کہنے کا دستور نہیں, میں اس رسم کو بدلوں گا یہ بات بتانے آیا ہوں. حضرت حسین کی آمد کا یہ مقصد تھا. وہ کسی اور نے اسی طرح یہ اشارہ کیا ہے, شاہ است حسین, پادشاہ است حسین, دین است حسین, دین پناہ است حسین, سرداد نداد دست در دست یزید, حقا کے بنائے لا الہ است حسین. حضرت حسین کی شخصیت وہ ہے جس کے بارے میں ایک صحابی یہ حدیث بیان کرتے ہیں کہ خرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم من بیت عائشہ, ام المومنین سیدہ عائشہ سلام اللہ علیہا کے گھر سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اور فمر علی بیت فاطمہ, فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے گھر کے پاس سے گزرے. اب یہ دونوں گھر کوئی دور نہیں تھے. حضرت عائشہ کا گھر وہ ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب بھی دفن ہیں, اور اس کے ساتھ متصل لیفٹ سائڈ پہ جو اس کے ساتھ ملا ہوا باب جبریل اور نبی علیہ السلام کے روضہ مبارک کے درمیان جو کمرہ ہے, اب پتہ نہیں ہے یا نہیں, ہم نے دیکھا تھا روزانہ وہاں سعودیہ میں آئے دن چینج ہوتی رہتی ہیں, تو وہ حضرت فاطمہ کا گھر تھا. تو گویا کہ دونوں ملے ہوئے تھے. حضرت عائشہ کے گھر سے نکلے, فاطمہ کے گھر کے پاس سے گزرے. فسمع حسین یبکی, حضرت حسین کے رونے کی آواز سنی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹھہر گئے, فرمایا الم تعلمی ان بکاؤہ یؤذینی, میری بیٹی کیا تجھے معلوم نہیں کہ اس کا رونا مجھے ایزا دیتا ہے, اس کا رونا مجھے تکلیف دیتا ہے. قرآن نے کہا ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ, جس نے اللہ اور اس کے رسول کو ایزا دی, تکلیف پہنچائی, تو وہ دنیا اور آخرت دونوں میں اللہ کی اس پر لعنت ہو. رسول خدا کو جو ایزا پہنچانے والا ہے وہ ملعون ہے, وہ لعنتی ہے, اس میں خدا کی لعنت ہو, اور اس کے لیے آخرت میں بہت دردناک قسم کا, سخت قسم کا عذاب جو ہے وہ تیار کیا گیا. یہ سورہ احزاب ہے, قرآن کے اندر یہ بات موجود ہے. اور نبی علیہ السلام فرماتے ہیں مجھے ایزا ہوتی ہے, کس بات سے؟ الم تعلمی ان بکاہ یؤذینی, اس کے رونے سے مجھے ایزا ہوتی ہے. اگر حسین کے رونے سے پیغمبر کو ایزا ہوتی ہے تو حسین کو ذبح کرنے سے ایزا نہیں ہوگی, اس سے تکلیف نہیں ہوگی. حسین روئے اور آنسو گرے تو پیغمبر تکلیف کے اندر ہے, اور اگر حسین کا خون گرے تو کیا پیغمبر کو خوشی اور سکون نصیب ہوگا؟ عمر بن دینار کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے کے اندر تھے, حسین آئے اور فجر کا حسین علی ظہرہ, حسین ان کی پیٹھ کے اوپر آ کر کے سوار ہو گئے. اور فاذا رفع راسہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سجدے سے سر اٹھانا چاہا تو حسین کو اٹھایا اور بٹھا دیا, اور پھر جب آپ سجدے میں گئے تو حسین پھر آپ کی پیٹھ پر سوار ہو گئے, آپ نے پھر اٹھایا اور اس کو نیچے رکھا اور اپنے سجدے سے سر اٹھایا. تو آپ بار بار جب سجدے میں جاتے تھے حسین سوار ہو جاتے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھنے کے وقت ان کو اٹھاتے اور سائڈ پہ رکھ دیتے. آج تو علماء فتویٰ دیتے ہیں کہ یہ عمل کثیر ہے, اگر نماز کے اندر اس طرح کی حرکت کی جائے گی تو آپ کی نماز باطل ہے, آپ کی نماز ٹوٹ جائے گی, لیکن پیغمبر کی نماز تو نہیں ٹوٹی, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جو لوگ نماز پڑھ رہے تھے ان کی نماز بھی نہیں ٹوٹی.
ظاہر ہے کہ امام کی نماز صحیح ہے تو مقتدیوں کی صحیح ہے، اگر امام کی نماز غلط ہے تو مقتدیوں کی بھی غلط ہے۔ امام عمل کثیر کر رہا ہے، بچہ سوار ہوتا ہے وہ اس کو اٹھاتا ہے نیچے رکھتا ہے، بار بار یہ عمل نماز کے اندر ہو رہا ہے، لیکن نماز بھی اللہ نے قبول کی، نماز بھی صحیح رہی۔ عبداللہ بن شداد نے اپنے والد سے یہ روایت کی کہ خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی علیہ السلام ہمیں نماز پڑھانے کے لیے آئے، ظہر یا عصر کی نمازوں میں سے کوئی نماز تھی چار رکعت والی، وہو حامل، انہوں نے اٹھایا ہوا تھا حسین کو، فتقدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موضعہ عند قومی الیمنا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور سیدھے نماز پڑھانے کی جگہ پر مصلی پر تشریف لائے، دائیں طرف آپ نے حسین کو رکھ دیا، بٹھا دیا اور پھر نماز شروع کر دی۔ نبی علیہ السلام جب رکعت پوری کر کے سجدے کے اندر گئے، فسجد رسول اللہ سجدتن اطالہا، جب آپ نے سجدہ کیا تو سجدہ بڑا لمبا کیا، اور یہ شداد بن اوس کہتا ہے کہ میں نے سر اٹھا کر کے دیکھا، یہ خطرہ پیدا ہو گیا کہ بھی اتنا لمبا سجدہ تو کبھی ہوا نہیں، تو خدا نہ خواستہ کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت تو نہیں ہو گئے، معاملہ کیا ہے؟ ڈر پیدا ہوا، میں نے سجدے میں نماز کی حالت میں ہی سر اٹھا کر کے دیکھا کہ کیا قصہ ہے، حضور علیہ السلام سجدے سے اٹھتے کیوں نہیں، تو میں نے دیکھا کہ رسول اللہ اذا رسول اللہ ساجدن وان الغلام راکب علی ظہرہ، نبی علیہ السلام سجدے میں پڑے ہوئے ہیں اور وہ بچہ آپ کی پیٹھ کے اوپر بیٹھا ہوا ہے۔ فلما انصرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب حضور نے نماز مکمل کر لی تو لوگوں نے کہا یا رسول اللہ لقد سجدت فی صلاتک ہذہ سجدتا ما کنت تسجدها، آپ نے اتنا لمبا سجدہ کیا ہے، اس سے پہلے آپ نے زندگی میں کبھی ایسا سجدہ نہیں کیا تھا، افشیئ امرت بھی، کیا آپ کو اس طرح سجدہ کرنے کا کوئی حکم دیا گیا ہے، او کان یوحا الیک، یا آپ کی طرف وہی آ گئی ہے کہ آئندہ نماز کے اندر یہ تبدیلی ہو گئی ہے کہ اب سجدہ چھوٹا نہیں ہوگا، اتنا لمبا کیا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل ذلک لم یکن، دونوں باتوں میں سے کچھ نہیں، نہ وہی آئی ہے نہ مجھے اس کا حکم آیا ہے، ولکن ابنی ارتحلنی، بلکہ بات یہ ہے کہ میرا بیٹا میرے اوپر سوار تھا اور فکرے تو ان وجلہ، میں نے اس کو ناپسند کیا، مجھے یہ بات اچھی نہیں لگی کہ یہ سواری کر رہا تھا اور بیٹھا ہوا تھا اور میں اس کو اوپر سے ہٹا دوں، اس کی وجہ سے میں نے سجدہ لمبا کر دیا ہے۔ نماز جو ہے یہ اللہ کی عبادت ہے، سجدہ خدا کے لیے کیا جاتا ہے، لیکن اللہ کی اس عبادت میں اور سجدہ خداوندی کے اندر ہوتے ہوئے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حسین کا اتنا خیال رکھا کہ اس کو ایذا نہ ہو، یہ اپنا شغل اور اپنا کام جو ہے یہ پورا کر لے تو ہم سجدے سے اٹھ جائیں گے، تو گویا کہ حسین کے لیے پیغمبر نے سجدہ جو ہے وہ لمبا کر دیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الحسن والحسین ابنائی، حسن اور حسین دونوں میرے بیٹے ہیں، من حبہما احبہما احبانی، من احبہما احبانی ومن احبانی احبہ اللہ، کہ میں ان سے، ان دونوں کے ساتھ جو محبت کرتا ہے وہ میری محبت کی وجہ سے کرتا ہے، اور جس نے مجھ سے محبت کی اللہ اس سے محبت کرتا ہے، اور ومن احب اللہ ادخلہ الجنہ، جس کے ساتھ اللہ نے محبت کی تو اللہ اس کو جنت کے اندر داخل کرے گا، ومن اغضبهما، جس نے ان دونوں کے ساتھ بغض رکھا، کوئی کینہ رکھا، اس نے میرے ساتھ بغض رکھا، اور جس نے میرے ساتھ بغض رکھا اس نے اللہ کے ساتھ بغض رکھا، اور جس نے اللہ کے ساتھ بغض رکھا تو یقیناً دخلہ النار، اللہ تعالیٰ اس کو دوزخ کے اندر داخل کر دے گا۔ مشہور حدیث ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا الحسن والحسین سیدہ شباب آل الجنہ، حسن اور حسین جنت کے جوانوں کے سردار ہیں۔ اس کے مقابلے میں بعض دوسری حدیث بھی پیش کی جاتی ہیں، لیکن یہ ذہن میں رکھو، وہ ایک عورت آئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اس نے کہا، یار بوڑھی عورت تھی، اس نے کہا یا رسول اللہ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کے ساتھ جنت میں لے جائے، تو آپ نے فرمایا یہ تو
بوڑھیا تو جنت میں نہیں جائیں گی, وہ بیچاری رو پڑی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رو نہیں, بوڑھیا جنت میں نہیں جائیں گی, بوڑھے اور بوڑھیاں جو ہیں وہ جوان ہو کر جنت میں جائیں گے. یعنی جنت میں کوئی بوڑھا نہیں ہوگا, جنت میں کوئی بوڑھی نہیں ہوگی, جنت کے اندر سارے ہی جوان ہوں گے اور ان تمام کے سردار جو ہیں وہ حسن اور حسین ہوں گے. فضائل کا سلسلہ حضرت حسین کا اتنا طویل ہے کہ اگر میں اسی کے اوپر بات کروں تو یقیناً سارا وقت اسی کے اوپر صرف ہو جائے گا. دوسری دو چیزیں جو ہیں وہ زیادہ اہم ہیں. فضیلت حسین کو تقریباً سارے ہی لوگ جانتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ نواسے ہیں, حضور نے ان کو اپنا بیٹا قرار دیا ہے, جنت کے جوانوں کے وہ سردار ہیں. لیکن میں زیادہ گفتگو اس طرف آپ کی توجہ میں آپ کی چاہوں گا کہ حضرت حسین مکہ مکرمہ سے نکلے اور عراق کا سفر انہوں نے اختیار کیا, وہ کیوں آئے. اصل میں مسئلہ یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نظام دیا تھا امت کو اسلام کا, ابھی آپ پیغام سن رہے تھے شعروں کی زبان میں محبت اور اخوت کا اور اس کے اندر دین کا پیغام, تو یہ جو دین اور جو نظام دیا ہے نبی علیہ السلام نے, اس نظام کے اندر تبدیلی آنا شروع ہو گئی تھی. اس کے اندر مثال کے طور پر چند ایک چیزیں میں نہایت جلدی جلدی آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پہلی چیز جو ہے وہ خلافت کی ملوکیت کے اندر تبدیلی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو نظام قائم کیا وہ خلافت کا نظام تھا, وہ کنگڈم نہیں تھی, وہ خلافت تھی, بادشاہت نہیں تھی. تو اس خلافت کے نظام کو بادشاہت کے اندر تبدیل کیا گیا, پہلی تبدیلی یہ تھی. دوسری تبدیلی یہ تھی کہ خلیفہ کو کا جو تقرر ہے کہ خلیفہ کس طرح مقرر کیا جائے, اس کے اندر تبدیلی آ گئی. مثلا اس سے قبل جو طریقہ کار رہا ہے اس میں تین چیزیں بڑی واضح ہیں. ایک وہ طریقہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار فرمایا, ایک وہ طریقہ جو حضرت ابو بکر نے اختیار کیا, اور تیسرا وہ جو حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ نے اختیار کیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب اس دنیا سے رخصت ہوئے تو کسی کو آپ نے مقرر نہیں کیا اور کسی کو نامزد نہیں کیا کہ میرے بعد یہ خلیفہ ہوگا. آپ نے سارا معاملہ امت کے سپرد کر دیا کہ تم اپنے مشورے سے جس کو چاہو اپنا سربراہ بنا لو. چنانچہ امت نے حضرت ابو بکر کے بارے میں مشورہ ہوا, ان کو اپنا امیر مقرر کیا, وہ خلیفۃ الرسول کہلائے. ایک تو طریقہ نبی علیہ السلام کا تھا کہ معاملہ امت کے سپرد کر دیا جائے, امت بامی مشورے سے جس کو چاہے کر لے. دوسرا خلیفہ مقرر کرنے کا طریقہ وہ تھا جو حضرت ابو بکر نے اختیار کیا کہ انہوں نے اپنی وفات کے وقت حضرت عمر کا نام جو ہے وہ نامزد کر دیا اور کہا کہ میرے بعد یہ خلیفہ ہوں گے. لیکن عمر جو تھے وہ نہ ابو بکر کے بیٹے تھے, نہ ابو بکر کے بھائی تھے, نہ ابو بکر کے رشتہ دار تھے, نہ ابو بکر کے خاندان اور قوم کے تھے, برادری کے تھے. وہ نہ برادری کے تھے نہ خاندان کے تھے, ان کا خاندان الگ تھا, برادری الگ تھی. تو ان کو اپنے بعد جو ہے وہ انہوں نے مقرر کیا. لوگوں نے پوچھا کہ آپ خدا کو کیا جواب دیں گے کہ آپ عمر جیسے سخت آدمی کو امت کے اوپر مقرر کر کے جا رہے ہیں. تو حضرت ابو بکر نے فرمایا کہ میں بڑے آرام اور اطمینان سے اللہ کو یہ جواب دوں گا کہ میں نے تیرے رسول کی امت میں نظر ڈالی اور ان میں جو مجھے سب سے بہتر نظر آیا میں نے تیری امت کے اوپر اس کو ان کا امیر مقرر کیا ہے. تو دوسرا یہ طریقہ تھا. تیسرا طریقہ وہ تھا جو حضرت عمر نے اختیار کیا کہ انہوں نے اپنی وفات شہادت کے وقت جو ہے وہ سات آدمیوں کی ایک کمیٹی بنائی جس میں ایک آپ کا بیٹا عبداللہ ابن عمر تھے اور چھ آدمی دوسرے تھے. فرمایا میرا بیٹا جو ہے یہ خلافت کا امیدوار نہیں ہے, اس کو خلافت نہیں دی جائے گی, اس کو اس لیے شامل کر رہا ہوں کہ اس سے صرف مشورہ لے لینا. باقی جو چھ آدمیوں کی کمیٹی ہے اس میں سے کسی ایک کو اپنا امیر بنا لینا, اور جب کوئی ایک امیر بن جائے اور اس کے مقابلے میں اگر کوئی دوسرا اپنی طرف کھینچتا ہے تو اس کی گردن اڑا دینا, اس لیے کہ وہ امت کے اندر اتحاد اور اتفاق کو پارا پارا کر رہا ہے.
امت کی جو اجتماعیت ہے وہ عزیز ہے، فرد جان دیتا ہے، لوگ لڑتے ہیں جہاد فی سبیل اللہ کے اندر، لوگ جان دیتے ہیں کس لیے؟ امت کی اجتماعی مفاد کی خاطر۔ تو امت کے اجتماعی مفاد کے اوپر فرد کو قربان کیا جائے گا، چاہے وہ کتنا ہی اونچا نام رکھتا ہو اور اونچا مقام رکھتا ہو، جب وہ تشدد اور افتراق کی بات کرے گا، جب وہ علیحدگی پسندی کی بات کرے گا، تو اس کا سر اڑا دینا جائز ہے، یہ حضرت عمر نے کہا۔ تو یہ تیسرا طریقہ تھا تقرر خلیفہ کا۔ لیکن اب کیا تبدیلی آئی کہ باپ کے بعد بیٹا، بیٹے کے بعد بیٹا، بیٹے کے بعد بیٹا، اس طریقے سے گویا کہ خلافت کو بادشاہت میں تبدیل کر کے اس کو اپنے ایک خاندان کے اندر خاص کر لیا گیا۔ جب مروان مدینہ کا گورنر تھا اور وہاں پر حکم آیا کہ یزید کی ولیعہدی کی بیعت کی جائے، تو مروان نے منبر رسول پہ ایک تقریر کی اور اس بات کی طرف لوگوں کو ترغیب دلائی کہ امیر المومنین نے کہا ہے کہ میرے بعد یزید خلیفہ ہوگا، لہذا یزید کے لیے میرے ہاتھ پہ بیعت کی جائے۔ اور یہ حضرت ابو بکر اور عمر کی سنت کے مطابق انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ عبد الرحمن بن ابی بکر، حضرت ابو بکر کے بیٹے، ام المومنین عائشہ کے سگے بھائی، وہ بیٹھے ہوئے تھے، وہ کھڑے ہو گئے، انہوں نے کہا تم جھوٹ بولتے ہو، احرقلیت الحاضی، یہ ابو بکر عمر کی سنت نہیں ہے، یہ حرکل روم کی، یہ قیصر روم کی سنت تو ہو سکتی ہے، یہ اس کا طریقہ تو ہو سکتا ہے کہ باپ کے بعد بیٹا اور اس کے بعد اس کا، لیکن یہ ابو بکر عمر کی نہیں ہے، اس لیے کہ ابو بکر نے اگر اپنے بعد کسی کو نامزد کیا ہے تو وہ ابو بکر کا بیٹا نہیں تھا، یہاں پر بیٹے کو نامزد کیا جا رہا ہے، اور جس شخص کو نامزد کیا وہ امت میں سب سے اعلیٰ اور افضل شخص تھا اس وقت، تو اس کو نامزد کیا گیا، اس کے سپرد معاملات کیے گئے، لیکن یہاں جس کو نامزد کیا جا رہا ہے یہ تو شراب پیتا ہے، یہ تو نمازیں چھوڑتا ہے، یہ تو امہات اولاد کے ساتھ یہ نکاح کرتا ہے، اور یہ تمام محرمات کی بے احترامی کرتا ہے، یہ ساری چیزیں، یہ تو عزر من الشمس ہے، کس طریقے سے تم کہتے ہو کہ یہ ابو بکر و عمر کی سنت ہے؟ تو دوسری تبدیلی یہ تھی کہ خلافت تقرر خلیفہ جو ہے اس کو بدل دیا گیا۔ اب اندازہ کیجئے کہ معاملات پھر آگے کہاں تک پہنچے۔ ایک اموی خلیفہ ہے، مدینے کے اندر آیا اور اس نے خطبہ دیتے ہوئے کہا کہ آئندہ اگر مجھے کسی نے کہا نا اتق اللہ، میں اس کی گردن تلوار سے اڑا دوں گا۔ اتق اللہ، یہ ہم بھی روزانہ اپنی گفتگو میں کہتے ہیں، یار خدا کا خوف کر کیسی بات کر رہے ہو؟ اتق اللہ کا مطلب یہ ہے اللہ سے ڈرو، خدا کا خوف کرو۔ اس نے کہا مجھے اگر کسی نے اتنا بھی ٹوک دیا میری تقریر کے دوران تو میں اس کی گردن اڑا دوں گا، اور میں جانتا ہوں کہ اس امت کی بیماریوں کا علاج تلوار کے سوا اور کسی چیز کے اندر نہیں ہے۔ یہ وہ شخص ہے، یہ الفاظ کہنے والا، جو بنو امیہ کے 90-100 سالہ دور اقتدار کے اندر تمام حکمرانوں سے زیادہ علم والا ہے اور سب سے زیادہ عبادت گزار ہے، عبد الملک بن مروان، یہ اس کے الفاظ ہیں۔ تو اگر پڑھے لکھے اور عالم و زاہد آدمی کا یہ قول ہے تو آپ دوسروں کو قیاس کر سکتے ہیں کہ دوسرے کہاں پہ کھڑے ہوں گے۔ پھر تیسری چیز جو ہے وہ حکمرانوں کی طرز زندگی کے اندر تبدیلی تھی۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دمشق میں تھے، انہوں نے حضرت معاویہ کا مکان دیکھا تو ان سے کہا کہ یہ جو تم نے محل بنایا ہے، بتاؤ یہ پیسے کہاں سے لیے ہیں تم نے؟ اگر تو تم نے بیت المال سے یہ محل بنایا ہے تو تم نے مسلمانوں کے مال میں خیانت کی ہے، اور اگر تم نے اپنے ذاتی پیسے سے یہ مال بنایا ہے، یہ محل تعمیر کیا ہے، تو تم نے اسراف کیا ہے، یا تو یہ خیانت ہے اور یا یہ اسراف ہے۔ انہوں نے شکایت کی مرکز میں مدینہ میں ابو ذر غفاری کی، تو ان کو واپس بلا لیا گیا۔ مدینہ منورہ میں بھی انہوں نے اپنا سلسلہ ہی جاری رکھا اہل حل و عقد کے اوپر تنقید کا، اور بالآخر انہیں وہاں سے نکالا گیا، ربضہ کے اندر ان کا آخر میں انتقال ہوا۔ چوتھی چیز جو ہے بیت المال کے اندر تبدیلی ہے۔
خزانہ جو ہے وہ بادشاہ اور اس کی خاندان کی ملکیت قرار پایا، کسی کو بھی حساب پوچھنے کا حق نہیں تھا، اور کسی کو بھی حساب پوچھنے کا حق نہیں تھا۔ ایک مثال آپ کو دیتا ہوں، حضرت حسن کی جو اہلیہ تھیں ان کو کہا گیا کہ اگر تم حسن کو زہر دے دو اور اسے مار دو تو ایک تو ہم تمہیں 100,000 درہم دیں گے، اور یزید نے پیغام بھیجا، دوسرا میں تجھ سے نکاح کر لوں گا۔ جودہ بنت اشعث، حضرت حسین کی بیوی، حسن کی بیوی، زہر دیا گیا۔ تمام نے لکھا ہے کہ اتنا شدید تھا وہ کہ 40 دن تک حسن کے اندر سے خون نکلتا رہا، نیچے برتن رکھتے تھے اور وہ بھر جاتا تھا۔ اور انہوں نے کہا حسین سے، اپنے بھائی سے، کہ مجھے پہلے بھی کچھ زہر دیے گئے ہیں لیکن اس مرتبہ جو دیا گیا یہ بڑا شدید ہے اور بڑا جان لیوا ہے۔ حضرت حسین نے کہا اس کا نام تو بتا دیجئے۔ فرمایا کہ نہیں، میں نام بتاؤں تو تم اسے قتل کر دو گے، میں نے اپنا معاملہ اللہ رب العالمین کے حوالے جو ہے وہ کر دیا ہے۔ میں نے اپنے معاملہ اللہ کے سپرد کیا ہے۔ اس نے زہر دیا، 100,000 دینار جو ہیں درہم وہ اس کو دیے گئے، 100,000 درہم تو پہنچ گئے۔ اس نے آگے سے پیغام بھیجا یزید کو کہ تم نے ایک وعدہ پورا کیا ہے، تم نے ایک وعدہ پورا کیا ہے، مجھے 100,000 درہم دیے ہیں، دوسرا وعدہ یہ تھا کہ تم مجھ سے شادی کرو گے، اب وقت آ گیا ہے کہ وہ وعدہ بھی پورا کرو۔ اس نے کہا تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، جو حسن جیسے شخص کے ساتھ وفاداری نہیں کر سکی وہ میرے ساتھ کیا وفاداری کرے گی؟ آج میں نے تمہیں 100,000 دیے تو تم نے اس کو مار دیا، کل کوئی تمہیں 200,000 دے گا تو تم مجھے مار دو گی، لہذا جو تمہارے مقدر میں تھا وہ تمہیں مل گیا، شادی وادی کا مسئلہ جو ہے اس کو چھوڑ دو، اب یہ نہیں ہوگا۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ 100,000 درہم جو رشوت میں اس کو دیے گئے اور اس خاتون کو خریدا گیا، یہ آئے کہاں سے؟ یہ بیت المال کا پیسہ تھا۔ اور حسن کو مارا کیوں گیا؟ اس لیے کہ حضرت حسن نے جو بنو امیہ کے ساتھ صلح کی تھی، اس صلح کا جو شرائط نامہ ہے اس کے اندر جو شرطیں لکھی گئی ہیں وہ کافی ساری ہیں۔ ان میں ایک شرط یہ تھی کہ معاویہ بن ابی سفیان جب مر جائیں گے تو ان کی موت کے بعد حسن بن علی خلیفہ ہوں گے۔ اب حسن بن علی کو راستے سے ہٹانا ضروری تھا تو یہ سارا سلسلہ جو ہے وہ چلا۔ اور پانچویں چیز جو تھی وہ آزادی اظہار رائے پر قدغن تھا۔ دستور یہ طے پایا کہ زبان اگر ہلے تو بادشاہ کی حمایت میں، ورنہ خاموش رہے، اگر حق گوئی سے باز نہیں آؤ گے تو قید، کوڑوں اور قتل کے لیے تمہیں تیار رہنا چاہیے۔ یہ پالیسی بنو امیہ کے ابتدائی دور سے شروع ہو گئی۔ بصرہ کی مسجد میں گورنر نے جمعہ پڑھایا، خطبہ دیا جمعہ کا، اور وہ طویل ہو گیا، عصر قریب آ گئی، اور اس خطبے کے اندر اس نے علی کو گالیاں دی۔ کچھ لوگوں نے کنکریاں اٹھائیں، ان دنوں یہ قالین کارپٹ نہیں ہوتے تھے مسجدوں میں، فرش زمین کچی ہوتی تھی تو کیچڑ اور مٹی سے بچنے کے لیے کچی زمین کے اوپر سنگریزے، چھوٹی چھوٹی کنکریاں جو ہیں وہ ڈال دی جاتی تھی۔ چنانچہ وہی فرش پہ پڑی ہوئی کنکریاں جو ہیں وہ انہوں نے اٹھائی اور اس کی طرف پھینک دی۔ اب یہ کوئی ایٹم بم نہیں تھا کہ جو ان لوگوں نے اٹھا کر گورنر کے اوپر دے مارا تھا، بلکہ چھوٹی چھوٹی کنکریاں تھیں، اور یہ نفرت کے اظہار کے طور پر انہوں نے کیا، جیسا کہ آج کل لوگ کسی مقرر کو یا کسی کو پسند نہیں کرتے، اس کے اوپر ٹماٹر پھینک دیتے ہیں، پیاز پھینک دیتے ہیں، اور اب تو جوتوں کا رواج بھی چل نکلا ہے تو اس کے اوپر جوتے پھینک دیتے ہیں، تو یہ دراصل نفرت کا اظہار ہوتا ہے۔ انہوں نے بھی نفرت کا اظہار کیا، ایک تو علی بن ابی طالب کو تم نے گالیاں دی، دوسرا تم نے خطبہ اتنا لمبا کر دیا کہ عصر کی نماز قریب آ گئی ہے۔ تو یہ کوئی تقریباً 30-40 لوگ تھے۔ گورنر نے کہا کہ مسجد کے دروازے بند کر دو اور ان لوگوں کو گرفتار کر لو۔ چنانچہ وہ گرفتار کر لیے گئے اور ان کے ہاتھ کاٹ دیے گئے۔
किसी अदालत में उनको पेश नहीं किया गया, मावराए अदालत उनकी कोई बात नहीं सुनी गई और बस उनके हाथ काट दिए गए। अब ये लोग और इनके वो रसा जब ये केस लेकर के दमिश्क में पहुंचे और वहां पर जाकर के अपना इस्तगासा पेश किया और दुख सुनाया कि हमारे साथ ये मामला हुआ है, तो उन्होंने सारी दास्तान सुनने के बाद ये कहा कि हम बैतुल माल से इन कटे हुए हाथों की कीमत अदा कर देते हैं, दियत जो है वो हम दे देते हैं, लेकिन हमारे गवर्नरों से बदला लेने का कोई रास्ता नहीं है, कोई सबील और तरीका नहीं है कि हमारे गवर्नरों से बदला लिया जा सके। और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु मीना के मैदान में खड़े हैं और अमर बिन अल-आस के बेटे का केस वहां पेश होता है, एक मिस्री ने पेश किया, और केस सुनने के बाद हजरत उमर ने हुक्म दिया कि इस शख्स ने इसके मुंह पर थप्पड़ मारा है, लिहाजा उठो और तुम गवर्नर के बेटे के मुंह पर थप्पड़ मारो। तो अमर बिन अल-आस ने कहा अमीरुल मोमिनीन इतनी सख्ती न कीजिए, कोई आपका गवर्नर बनने के लिए तैयार नहीं होगा। फरमाया मुझे इस बात की परवाह नहीं है कि कोई मेरे साथ आता है या नहीं आता, लेकिन खुदा की कसम मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है कि उन्होंने अपनी पीठ से अपनी कमीज उठाई और आपने फरमाया अगर मैंने किसी के साथ ज्यादती की है आओ तुम मुझसे बदला ले लो। अगर पैगंबर अलैहिस्सलाम अपने आप को बदले के लिए पेश करते हैं तो उमर उस रास्ते पे चलेगा, तुम मेरा साथ देते हो या नहीं देते। तो ये तरीका था रसूलुल्लाह सल्लम का और खुलफाए राशिदीन का, लेकिन यहां ये कहा गया कि हम कीमत दे देंगे इन कटे हुए हाथों की, लेकिन हमारे गवर्नर से बदला लेने का कोई रास्ता नहीं है। तो ये पांचवी तब्दीली थी। छठी तब्दीली ये थी कि नस्ली और कौमी असबियतों को हवा दी गई। सूरह अल हुजरात में अगर आप देखें तो अल्लाह ताला ने इस चीज की बेहकनी की है, इसको खत्म किया है, और हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो आदमी असबियत के ऊपर मरा तो वो जाहिलियत की मौत मरा, यानी उसकी मौत इस्लाम के ऊपर नहीं है, उसकी मौत जाहिलियत, जाहिलियत से मुराद कुफर है, उसकी मौत कुफर के ऊपर है जो कौमी तासुब के अंदर मुबतला होकर के इस दुनिया से रुखसत होता है। वहां सूरत हाल यह थी कि यह बाकायदा सरकारी आर्डर जारी हुआ कि कोई अजमी आदमी किसी का जनाजा नहीं पढ़ा सकता, अरबी जो है वो जनाजा पढ़ाएगा, और अगर कोई अरबी शेख और आलिम मौजूद नहीं है तो देखा जाएगा कि कोई छोटा बच्चा अरबियों का है या नहीं, अगर कोई मासूम बच्चा अरबियों का मौजूद है तो वही जनाजा पढ़ाएगा, किसी अजमी शेख और आलिम को अरबी मासूम बच्चे की मौजूदगी में मुसल्ले पे खड़े होने का कोई हक नहीं है। ये अरब और अजम के दरमियान तफरीक पैदा की गई और अजमी इस बात को सोचने पर मजबूर हो गए कि हमने इस्लाम कबूल करके कहीं गलती तो नहीं की। और फिर वो वक्त भी आया कि जब बसरा से नौ मुस्लिमों को निकाला गया और वो बाजू अपने हाथ पर रख कर कह रहे थे वाह मोहम्मदा वाह मोहम्मदा, हाय मोहम्मद हाय मोहम्मद, हम किधर जाए, हमने तेरा कलमा पढ़ा है, तेरा दीन इख्तियार किया है और आज हमें जलील करके इस शहर से निकाला जा रहा है। तो ये सूरत हाल थी, अरब और अजम के दरमियान फासले जो हैं वो बढ़ाए गए, और बनू उमैया के आखिरी दौर में तो सूरत हाल ये हो गई कि जामे बनू उमैया यानी दमिश्क की जामे मस्जिद के अंदर दो मेहराब थे, दो मुसल्ले थे और दो दो नमाजें होती थीं, जुमे के दिन दो खुतबे होते थे, दो ईदें होती थीं और पांच वक्त की नमाजें दो इमाम अलग अलग पढ़ाते थे, ये कबीला उस कबीले के इमाम के पीछे और वो उसके पीछे पढ़ने के लिए तैयार नहीं था। तो ये जो आज देवबंदी की नमाज बरेलवी के पीछे, बरेलवी की देवबंदी के पीछे, उसकी अहले हदीस के पीछे, ये शिया है, ये सुन्नी है, ये वहाबी है, ये फलां है, उसकी मस्जिद में न जाओ वहां नमाज नहीं होती, वो काफिर है, वो बेईमान है, उसके पीछे नमाज नहीं होती, ये सिलसिला कोई आज नहीं चला, इसकी इब्तिदा बनू उमैया ने की है। जाहिर बात है कि जब दीन इस्लाम को उसकी पटड़ी से उतारा जाएगा तो यकीनी तौर पर फिर ये असबियतें भी आएंगी और ये सारी जाहिलाना बातें भी आएंगी। तो ये सारी चीजें उस दौर में शुरू हुई। हजरात मोहतरम और बहुत सारी चीजें हैं जो मैं आपसे अर्ज करना चाहता था, लेकिन मोहतरम ब्रादर डॉक्टर जायद परवेज चूंकि तशरीफ ला चुके हैं, इन्हें भी आपके सामने गुफ्तगू करनी है, मैं अपनी बात को
مختصر کرتے ہوئے صرف میں آپ سے یہ کہوں گا کہ یہ وہ تبدیلی تھی کہ جس تبدیلی کو حضرت حسین نے محسوس کیا. اب سوال یہ ہے کہ حضرت حسین نے یہ اقدام کیوں اٹھایا, یعنی اس تبدیلی کو روکنے کے لیے تو آئے لیکن انہیں خود آنا چاہیے تھا. وہ اپنی گھر والوں کو, اپنے بچوں کو, اولاد کو, آل بیت کو لے کر کے کیوں نکلے؟ تو میں یہ گزارش کروں کہ سورہ آل عمران میں اللہ نے ایک بات ذکر کی ہے, جب لوگوں کے ذہن بدلنے ہوں تو آل بیت نکلتے ہیں, اور جب لوگوں کے ساتھ لڑائی کرنی ہو, قتال کرنا ہو فی سبیل اللہ, تو پھر امت ساری کو, وہ جو پہلے تلاوت ہوئی قرآن کریم کی, ان فرو خفافا وثقالا, پھر سب امت کو نکلنا ہوتا ہے. لیکن جب ذہن بدلنے ہو پھر امت کو نہیں آل بیت کو نکالا جاتا ہے. نجران کے عیسائی مدینہ منورہ میں آئے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ مبالے کے لیے گئے, خود نکلے اور اپنے اہل بیت کو لے کر کے گئے. قرآن کے اندر یہ بات موجود ہے, اللہ نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کہ آپ ان کو بتا دیجئے کہ آؤ ہم اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں, تم اپنے آپ کو پیش کرو, ہم اپنی عورتوں کو لے کر آتے ہیں, تم اپنی عورتوں کو لے کر کے آؤ, ہم اپنے بچوں کو لے کر آتے ہیں, تم اپنے بچوں کو لے کر کے آؤ. وہاں کسی امتی کو شامل نہیں کیا, اس لیے کہ وہاں تلوار نہیں, وہاں نصارہ نجران کے ذہن کے اندر تبدیلی پیدا کرنی تھی, تو پیغمبر آل بیت کو لے کر کے نکلے. لیکن بدر میں, احد میں, احزاب میں, تبوک میں, فتح مکہ میں, حنین میں, یہ تمام وہ مارکے ہیں جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم آل بیت کو بھی لے کر کے گئے اور امت کو بھی لے کر کے گئے. تو جہاں تلوار کا مقابلہ ہوگا وہاں سب نکلیں گے. جہاں اذان کی تبدیلی کی بات آئے گی تو یہ ذمہ داری کوئی امت کا کوئی فرد محسوس کرے تو ٹھیک ہے, وہ کرے, اس کی ذمہ داری ہے. لیکن اگر امت اس کو محسوس نہیں کرتی تو آل بیت کی بہرحال یہ فرض ہے, ان کو یہ کام کرنا ہوگا. اسی تبدیلی کے لیے حضرت حسین نکلے تھے. اگر لڑائی مقصود ہوتی تو پھر وہ مجاہدین کو تیار کر کے, لڑنے والوں کو اور اسلحہ لے کر کے آتے. لڑائی مقصد نہیں تھی, تبدیلی مقصد تھی, اور ان تبدیلیوں کا راستہ روکنا تھا جو نظام خلافت کو ہٹا کر کے بادشاہت کی پٹری پہ لا دیا گیا تھا. تو اس لیے حضرت حسین اس منکر کو معروف کے اندر تبدیل کرنے کے لیے آئے. وہ کسے خبر تھی کہ لے کر چراغ مصطفی, کسے خبر تھی کہ لے کر چراغ مصطفی جہاں میں آگ لگاتی پھرے گی, شرارے جہاں میں آگ لگاتی پھرے گی بولہ بھی. وہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز, جو اقبال نے کہا. تو معروف جو ہے وہ منکر میں بدل گیا, اور منکر معروف میں بدل گیا, معنی تبدیل کر دیے گئے, اس کی جو ڈیفینیشن ہے وہ تبدیل ہو گئی. دنیا میں منصوبہ بند طریقے سے اس وقت سے آج تک عدل اور حقوق کے نام پر ظلم ہو رہا ہے, امداد کے نام پر استحصال ہو رہا ہے. میں اور آپ الفاظ کے پتھر پھینکتے ہیں جو زندگی کے سمندر میں لہریں پیدا کرتے ہیں. اگر دنیا ظلم پر آبادہ ہے تو کیا ہم عدل اجتماعی کی بات چھوڑ دیں؟ اگر دنیا مسجدوں کو جلا رہی ہے تو ہم عدل کی بات نہیں کریں گے؟ اگر دنیا مدرسوں کو جلا رہی ہے تو کیا ہم عدل کی بات نہیں کریں گے؟ اگر دنیا ڈرون کے ذریعے سے بے گناہ اور معصوموں کا قتل عام کر رہی ہے تو کیا ہم عدل اجتماعی کی بات چھوڑ دیں گے؟ نہیں. حسینیت کا پیغام یہ ہے کہ ظلم کے آگے جھکنا نہیں ہے, باطل کے ساتھ کمپرومائز نہیں کرنا ہے, اور کسی کے ساتھ تم نے اس میسج کو, حق کے پیغام کو تم نے لے کر کے آگے بڑھنا ہے. اگر اس وقت بھی حسین نہ اٹھتے تو معاملہ کیا تھا؟ حضرت مولانا شیخ الحدیث زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ, جنہوں نے وہ کتابیں لکھی ہیں تبلیغی جماعت کے اندر, وہ جو فضائل اعمال کتاب پڑھی جاتی ہے وہ مولانا زکریا کی کتاب ہے. شیخ الحدیث مولانا زکریا نے لکھا, اوجز المسالک کی پانچویں جلد میں لکھا, موتا امام مالک کی وہ شرح انہوں نے لکھی عربی کے اندر, اس نے تصویر کھینچی ہے یزید کی,
کہ یزید کیا تھا. وہ جو ابتدا کے اندر میں نے الفاظ بیان کیے نا کہ وہ شراب پیتا تھا, وہ نمازیں چھوڑتا تھا, وہ امہات اولاد سے نکاح کرتا تھا, وہ محرمات کی حتق کرتا تھا اور توہین کرتا تھا, یہ ساری چیزیں مولانا زکریا نے وہاں لکھی ہے رحمت اللہ علیہ نے. تو مولانا نے وہ پوری تصویر جو ہے اس کے یزید کی دی ہے. وہاں انہوں نے ایک صحابی کا قول نقل کیا ہے, انہوں نے وہ صحابی جو احد کے اندر شہید ہوئے تھے اور جن کو غسل فرشتوں نے دیا تھا, نام یاد ہے کسی کو؟ حضرت حنزلہ. حضرت حنزلہ کا بیٹا عبداللہ, عبداللہ بن حنزلہ الغسیل, ان کی بات انہوں نے نقل کی. حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا کہ خدا کی قسم ہم مدینہ کے لوگ, ہم نے اس وقت یزید کی بیعت توڑی اور ہم اس وقت اس کے خلاف اٹھے جب ہمیں یقین ہو گیا کہ اگر اب بھی ہم نہیں اٹھیں گے تو آسمان سے ہمارے اوپر پتھروں کی بارش ہوگی. یعنی ظلم اتنا انتہا کو پہنچ چکا تھا. تو اس وقت جو ہے وہ حق اور باطل کے درمیان تمیز کرنا بھی ضروری ہے, اور اہل حق کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ حق کا ساتھ دیں, حق کا پیغام لے کر کے اٹھیں اور دنیا کے اندر پیار کی, محبت کی, اتحاد اور اتفاق کی اور عدل اجتماعی کی جو ہے وہ بات کریں. کیا حسین نے عدل اجتماعی کی بات چھوڑ دی تھی؟ حسین کے دور میں اسلام تھا, حکمران مسلمان تھے, عدالتوں کے اندر قرآن موجود تھا, اس کے مطابق فیصلے ہوتے تھے, عدالتی نظام اسلامی تھا, قوم مسلمان تھی, دعوت کا سلسلہ چل رہا تھا, تبلیغ ہو رہی تھی, حدیثیں جمع ہو رہی تھیں, قرآن کی تفسیریں لکھی جا رہی تھیں, حدیث کی شرح لکھی جا رہی تھیں, یہ سارا کچھ تھا, دعوت کا سلسلہ چل رہا تھا. لیکن وقت کے حکمرانوں نے مرضی کے مطابق جو ہے وہ اپنا نظام جو ہے وہ بدل دیا تھا. عدل کے نام پر ظلم تھا, عدالتوں میں قانون اسلامی تھا لیکن فیصلے حکمرانوں کی مرضی سے ہوتے تھے. ابو حنیفہ, امام ابو حنیفہ کو جج بنانے کی پیشکش کی گئی, انہوں نے انکار کر دیا, انہوں نے کہا نہیں میں یہ کام نہیں کر سکوں گا. شرح, قاضی شرح تاریخ اسلام کا مشہور جج ہے جس کو حضرت عمر نے مقرر کیا. عبداللہ بن مسعود کو, اتنے بڑا صحابی جس کے بارے میں نبی علیہ السلام نے فرمایا میرے بعد قرآن سیکھنا تو اس سے سیکھو, اس کو چھوڑا, اس کو جج نہیں بنایا. قاضی شرح جو صحابی نہیں تھا اس کو بنایا, تابعی تھا وہ, اور وہ جج بنا. حضرت عمر کے دور میں جج رہا, حضرت عثمان کے پورے دور میں جج رہا, حضرت علی کے پورے دور میں جج رہا, اور جب معاویہ بن ابی سفیان کا دور آیا تو شرح نے استعفیٰ دے دیا. اس نے کہا اب میرے جیسوں کے لیے اس کرسی کے اوپر بیٹھ کر فیصلے کرنا ناممکن ہو گیا ہے کہ ہم عدل کر سکیں. تو نظام تو اسلامی تھا لیکن فیصلے عدالتوں کے اندر حکمرانوں کی مرضی سے ہوتے تھے. آج بھی اسلام تو وہی ہے, آج بھی اسلام وہی ہے, قرآن وہی ہے, تاریخ جو ہے وہ آگے بڑھتی رہی, معنی تبدیل ہو گئے, ستیزہ کار رہا ہے, ازل سے تا امروز چراغ مصطفی سے شرار بو لہبی. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حق کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے اور حسین کے پیغام کو سمجھنے اور اس پر عمل کی توفیق دے. اقول قولی حاذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین واستغفروا انہ هو الغفور الرحیم.